Hello everyone, how are you all? I hope you are doing very well and welcome back to my channel. Guys, आप लोगों ने तो देखा ही था कि दैन भूमि लव स्टोरी के प्रीवियस पार्ट में कि हाँ, अनन्या और खुशी जहाँ अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे थे, जहाँ उनके मन में कुछ भी नहीं था कि शायद उनका कोई पीछा कर रहा है। वहाँ दूसरी तरफ अनन्या के स्टेप डैड जिन्होंने अब ठान ही लिया था कि वो बदला लेंगे, लेकिन ये बदला सिर्फ अनन्या या सिर्फ खुशी से नहीं बल्कि उनके पूरे परिवार वालों से होगा। इसीलिए वो अनन्या और खुशी के साथ कुछ बहुत ही गलत करने का प्लान कर रहे थे, पर वो क्या है वो अभी हमें नहीं पता। यहाँ दूसरी तरफ छुट्टी होने के बाद अनन्या और खुशी दोनों घर आ जाते हैं, जिनकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। यही सोच सोच के परेशान हो जाते कि 2 दिन के बाद बोर्ड एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं और इतनी पढ़ाई करने के बाद भी ऐसा लगता है मानो जैसे कुछ आता ही नहीं। ये दोनों डिस्कस यही कर रहे थे और अपसेट होके बैठे थे। तभी गीता आती है जो इन दोनों बच्चियों को प्यार करती है और इन्हें फ्रेश होने को भेज देते हैं। दोनों जब फ्रेश होके आते हैं तो गीता खाना इनके रूम में ही लगाती है और इन दोनों को अपने हाथ से खाना खिलाती है। दोनों बहुत ज़्यादा थके हुए थे, जो थोड़ा थोड़ा खाना खाते साथ ही कहते बस हमारा पेट फुल है, अब हम सोने लगे। पर खुशी नहीं मानती, सॉरी गीता नहीं मानती। वो ज़बरदस्ती खुशी को खाना खिलाती है, नन्या को भी, और फिर इन्हें सुला देती है। इन्हें सुलाने के बाद वो बाहर आती है और भूमि को बोलती है कि बच्चों ने बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रखा है, हमें थोड़ा इन्हें अब रिलैक्स करना होगा। 2 दिन बाद एग्ज़ाम्स है, इतना स्ट्रेस लेंगे तो बीमार पड़ जाएंगे। जिससे भूमि बोलती है ठीक है मैं कुछ करती हूँ। और फिर भूमि और गीता दोनों ही साथ में कुछ प्लानिंग करने लगते हैं, कुछ स्पेशल करने का। और यहाँ ये दोनों 2-3 घंटे सोती हैं और उसके बाद इनका अलार्म बजता है। ये दोनों जल्दी जगती हैं, साथ में फ़्रेश होने के लिए जाती हैं और फ्रेश होते हुए यहाँ खुशी थोड़ी रोमांटिक होते हुए अनन्या को किस भी करती है। अनन्या भी खुशी को किस करती है, पर इतने में खुशी उसे पुश करते हुए थी, ओ नो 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 हमारे पास इन सब का भी टाइम नहीं, हमारे एग्ज़ाम्स है। अनन्या हंसते हुए थी, अच्छा तो फिर मुझे स्टार्ट ही क्यों किया था किस करके, अब तो मैं आपको नहीं छोड़ूंगी। ऐसे बोल कर अनन्या खुशी को अपने करीब करती है और बस उससे किस करने लगती है। इतने में ही बाहर से आवाज़ आती है, अनन्या बेटा, खुशी बेटा, कहाँ हो आप? ये आवाज़ गीता की थी। तो ये दोनों बाहर आते हैं जहाँ भूमि और गीता ने अच्छे से घर को सजा रखा था। ये दोनों कहते अरे यार, तो हम लोग का बर्थडे भी नहीं, आप लोग का भी नहीं, अभी ये घर इतने अच्छे से सजा क्यों रखा है? जिस पे भूमि बोलते हैं क्योंकि अब हमारा मन कर रहा था। कैसी सजावट है, अच्छी है ना? गीता और भूमि जब ऐसे पूछते तो नैना खुशी दोनों कहते हाँ घर बहुत सुंदर लग रहा है, लेकिन इतनी मेहनत क्यों की? जिस पे अनन्या इन दोनों को प्यार करती है और कह दिया कि क्योंकि तुम दोनों बहुत स्ट्रेस ले रहे हो, थोड़ा स्ट्रेस कम करो और आज हम जम के पार्टी करेंगे। ये आज हमने घर पे छोटी सी पार्टी रखी है। इस पर अनन्या और खुशी बोलती है अरे नहीं नहीं हम पार्टी नहीं करेंगे, हमारे एग्जाम्स हैं, हमें पढ़ाई करनी है। जिस पे भूमि कहती है अरे पढ़ाई वढ़ाई तो चलती रहेगी, ज़रा मन को शांत करो, दिमाग शांत रखोगी तो पढ़ाई और अच्छे से होगी। चलो कोई नहीं, 2 घंटे पार्टी कर लो, उसके बाद तो पढ़ाई ही करनी है ना। तो इस पर अनन्या और खुशी भी मान जाते हैं। फिर ये लोग म्यूज़िक प्ले करते हैं, साथ में मस्ती करते हैं, डांस करते हैं, गुनगुनाते हैं, बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं। फिर साथ में कैंडल लाइट डिनर भी करते हैं फैमिली कैंडल लाइट डिनर, जो कि बहुत ज़्यादा क्यूट था। ये लोग साथ में कैंडल लाइट डिनर करते हैं, बहुत सारी मस्ती गपशप भी करते हैं। और उसके बाद अनन्या और खुशी बोलते हैं अब हम दोनों पढ़ाई करने जा रहे हैं। भूमि और गीता बती हम भी आएंगे, और वो दोनों इन दोनों को अपने हाथों से किताबें खोल के देती हैं और साथ में पढ़ाई भी कराती हैं। अब इन दोनों को पढ़ते पढ़ते बहुत टाइम हो चुका था, बेचारियों को नींद के मारे बुरा हाल हुआ था। तो बूम इन दोनों के फोर पे किस कर चुकी थी, चलो अब शाबाश थोड़ा आराम कर लो, सुबह जल्दी उठना है ना, स्कूल भी जाना है। तो कहती हमें समझ नहीं आता एग्ज़ाम से एक दिन पहले स्कूल कौन बुलाता है? जिस पे भूमि हंसते हुए कहती अरे तुम लोग की प्रिंसिपल ऐसी है, क्योंकि वो मेरी भी रह चुकी है तो मैं उसे अच्छे से जानती हूँ। ज़्यादा टाइम के लिए नहीं बुलाएंगे, कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देंगे, तो 2 घंटे का काम होगा, तब तक मैं वहीं पे तुम लोग के साथ रहूँगी। जिस पर नन्हे और खुशी खुश हो जाते हैं। और ये लोग जब सो रहे थे तो अनन्या खुशी को हक करती है, उसे किस करती थी, बस एक बार एग्ज़ाम ख़त्म हो जाने तो जान, फिर देखो 1 सेकंड के लिए भी आपको नहीं छोड़ूंगी। जिस पे गीता हंसती है अभी पहले सो जाए, अभी ड्रीम्स में जो करना हो कर लेना, अभी सो जाओ। जिस पे अनन्या मुस्कुराती है, दोनों एक दूसरे को हक करते हैं, बस सो जाते हैं। ऐसे लगता है कि ये लोग अभी सोए थे और अभी सुबह हो गई, यूँ इनका अलार्म बजने लग जाते हैं। नैना बोलती उफ़ यार खुदाया, अभी तो सोए थे, अब उठना भी पड़ेगा। काश 2-3 घंटे और सोने को मिल जाते तो कितना अच्छा होता। इतने में ही खुशी भी जग जाती, कहती उफ़ मेरी तो नींद ही पूरी नहीं हुई, मुझे तो बहुत ज़ोर से नींद आ रही है।
इतना बोल के खुशी फिर से सोने लगती है, पर अनन्या उसे पकड़ लेती है और कहती है नहीं नहीं जान, सोना मत, देखो लेट हो रहा है, चलो चलो जल्दी से फ्रेश हो जाते हैं। और फिर ये दोनों साथ में शावर लेने जाते हैं क्योंकि इन्हें स्कूल जाना था और काफ़ी लेट भी हो रहा था। और आज पहली बार पास में ही थे, ये दोनों साथ में शावर ले रहे थे, पर फिर भी कुछ नहीं कर रहे थे क्योंकि टाइम ही नहीं था कुछ करने को। ये लोग बस जल्दी जल्दी शावर लेते हैं, एक दूसरे को आंखों से ही निहारते हैं, आंखों ही आंखों में सब कुछ कर डालते हैं और फिर जल्दी से शावर लेने के बाद रेडी शेडी होने के बाद भूमि के साथ स्कूल चले जाते हैं। वहाँ भूमि भी सारा टाइम इनके साथ ही रहती है। वहाँ पे प्रिंसिपल मैम ने आज सारे उन स्टूडेंट्स को बुलाया था जिनके बोर्ड एग्जाम्स थे, और मैम जो है वो इन्हें इंस्ट्रक्शंस दे रही थी कि ड्यूरिंग एग्ज़ाम तुम लोग को किन किन बातों का ख्याल रखना है। सारे इंस्ट्रक्शंस वगैरह देने के बाद मैम यहाँ पे खुशी और अनन्या को स्पेशल 2-3 एडवाइस देती है, जिससे अनन्या और खुशी बहुत खुश होते हैं। मैम की नज़र में ये दोनों ही ब्रिलियंट स्टूडेंट थे। मैम इन दोनों को काफ़ी अच्छी-अच्छी एडवाइस भी देती है और कहती है कि मैं हमेशा तुम लोग के साथ हूँ। कुछ भी प्रॉब्लम हो पढ़ाई से रिलेटेड तो तुम डायरेक्ट मुझे भी कॉल कर सकते हो। जिस पे अनन्या और खुशी तो खुशी के मारे मैम का आशीर्वाद लेते हैं, फिर उन्हें थैंक यू वगैरह भी बोलते हैं और भी अच्छी-अच्छी बातें बोलते हैं मैम को। और फिर फाइनली ये मीटिंग वहीं पे समाप्त होती है। तो भूमि इन लोग को लेके घर आ जाती है। ये लोग आते ही पढ़ाई करने लग जाते, तो भूमि बोलते बुरी बात, पहले जाओ जल्दी से हाथ मुँह धो फ्रेश हो जाओ। वो दोनों फ्रेश होते हैं और फिर से पढ़ाई करने लगते हैं। भूमि इन दोनों बच्चों को पढ़ा रही थी। वो उन लोगों की पर्सनल ट्यूटर बन चुकी थी, अपना काम वाम छोड़ के इन दोनों को पढ़ाने में लग चुकी थी। और वहाँ गीता, वो तो पर्सनल शेफ़ बन चुकी थी, जो तरह तरह की चीज़ें बना के इन लोगों को अपने हाथों से खिलाती थी ताकि इन लोगों की पढ़ाई डिस्टर्ब ना हो। गीता खिला रही थी, भूमि पढ़ा रही थी, और इस तरह इन लोग की पढ़ाई चल रही थी। तभी डोरबेल बजती है, गीता नीचे जाती है। यहाँ कोई और नहीं, अनन्या की मॉम थी जो अनन्या को बेस्ट ऑफ लक विश करना चाहती थी। कल अनन्या का पहला बोर्ड एग्ज़ाम है, पर कल वो यहाँ नहीं थी, उन्हें किसी काम से आउट ऑफ स्टेशन जाना था, इसलिए आज वो बेस्ट ऑफ विश करने आई थी, बेस्ट ऑफ लक पे, जिस पे खुशी मना कर देती है क्योंकि खुशी नीचे आ जाती है। वो बोलती है कि आंटी आप अनन्या को डिस्टर्ब करोगी, इतनी मुश्किल से वो पढ़ाई करी है, फिर से पुरानी बातें याद करेगी और अपसेट हो जाएगी, आप उसके सामने मत आओ, यही ठीक है। पर गीतावती बेटा तुम ऐसे कैसे कह सकते हो, वो उसकी माँ है। जिस पे खुशी बोलती है मम्मा मैं अनन्या के लिए ही कह रही हूँ, मैं नहीं चाहती अनन्या ने इतनी जो मेहनत की है वो थोड़ी स्ट्रेस की वजह से कामयाब ना हो और उसका अच्छा रिजल्ट ना हो। जिस पे खुशी की बात सुन के तो गीता भी एग्री करती है, पर अनन्या की मॉम कहती है ठीक है मैं दूर से उसे देख लूँगी। यहाँ खुशी और गीता रूम में आ जाते हैं और अनन्या की मॉम वो चुपके से अनन्या को झांक के रूम के बाहर से देख रही थी। यहाँ अनन्या अच्छे से पढ़ाई कर रही थी, वो कहती अरे गीता माँ कहाँ चली गई थी, जल्दी से खिलाओ ना, भूख भी लग रही है। तो गीता अपने हाथों से अनन्या को खिला रही थी, अनन्या पढ़ाई कर रही थी, साथ में भूमि भी उसे पढ़ा रही थी। सब कुछ देख के अनन्या की मॉम बहुत ज़्यादा खुश होती हैं क्योंकि उसे पता था अनन्या को यही प्यार और केयर चाहिए था जो वो कभी दे ही नहीं पाई। पर यहाँ भूमि और गीता उसे इतना ज़्यादा प्यार और केयर दे रहे थे, अपने बच्चे की तरह उसका ख्याल रख रहे थे। ये देख के वो बहुत खुश होती है और साथ साथ उसकी आंखें भी नम हो जाती है। वो अपने आंसू पोंछती है और बाहर चली जाती है। गीता उसे जाते हुए देखती है जो कि उसके पीछे जाती है। तो अनन्या की मोम गीता के सामने हाथ जोड़ दिया, आज तक की हर बदतमीज़ी के लिए माफ़ी भी मांगती है और कहती है कि अनन्या को जो फैमिली चाहिए थी उसे वैसी फैमिली मिल गई। तुम लोगों ने अडॉप्शन की बात की थी ना, मैं रेडी हूँ अडॉप्शन के लिए। जिस पे गीता साफ मना कर देती है क्योंकि वो जानती थी अनन्या इस अडॉप्शन के लिए कभी भी नहीं मानेगी। वो खुशी की बहन नहीं बनना चाहती, इसलिए गीता बोलती है अडॉप्शन की ज़रूरत नहीं है, वो हमारी बेटी है, हमने उसे दिल से माना, बस इतना ही काफ़ी है। जिस पे अनन्या की मोम भी हैरान होती है कि अब जब मैं अडॉप्शन के लिए मान गई हूँ तो ये क्यों नहीं मान रही। खैर अनन्या की मोम बोलती है कि उसका ख्याल रखें और ऐसे बोल के वहाँ से चली जाती हैं। गीता बोलती है इसे कहने की वैसे ज़रूरत तो नहीं थी, खैर मुझे क्या। गीता वापस घर आ जाती है और ये लोग फिर से बच्चों का ख्याल रखने लगते हैं। अब ये लोग सुबह से लेकर रात तक पढ़ाई करते हैं। अगले दिन ही बोर्ड एग्ज़ाम था तो ये लोग पूरी तरह से घबराए हुए थे। पहली बार अनन्या और खुशी को इतना ज़्यादा डर लग रहा था किसी एग्ज़ाम से, और ये लोग सो भी नहीं पा रहे थे। पर भूमि और खुशी उस दिन इनके साथ सोते हैं। गीता भी इन्हें समझाती है और सुलाती भी है कि कोई बात नहीं, सब ठीक होगा, स्ट्रेस लेने से कुछ नहीं होता, तुम लोग बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट हो, ये बात सब जानते हैं, क्या तुम लोग को नहीं पता क्या। और ऐसे इन्हें प्यार से सुला देती है। अगले दिन खुशी और अनन्या की तो तोते ही उड़े हुए थे, वो दोनों पूरी तरह से घबराए हुए थे। भूमि और गीता फिर से इन्हें शांत कराती हैं और खुद पे विश्वास रखने का बोलती हैं, जिस पे खुशी बोलती है ठीक है अब हम टेंशन नहीं लेंगे। फिर ये लोग अच्छे से ब्रेकफास्ट भी करते हैं और गीता और भूमि दोनों ही इन दोनों बच्चियों को उनके सेंटर छोड़ने जाती हैं जो कि साथ में ही था। और फिर इन लोग का एग्ज़ाम जैसे ही
اینڈ ہوتا ہے یہ دونوں باہر آتی ہیں جہاں یہ لوگ ان کا ویٹ کر رہے تھے، اننیا اور خوشی بہت خوش تھے، ان کا ایگزام پہلا بہت اچھا گیا تھا اور یہ لوگ بہت خوشی کے مارے اچھل رہے تھے، اور گیتا اور بھومی کو تو حگ ہی کر لیتے تھے سب۔ آپ لوگ کی محنت کے کارن، آپ لوگوں نے ہم پہ اتنی محنت کی کہ ہم نے بہت اچھے سے اسٹڈی کیا، آپ لوگ نہیں ہوتے تو ہم کبھی بھی اتنی ہارڈ ورک نہیں کر پاتے، جس پہ گیتا اور بھومی بولتی ارے نہیں یہ تو تم لوگ کی ہی محنت ہے۔ اور پھر یہ لوگ بچیوں کو لے کے گھر آ جاتے ہیں، گھر پہ ایک چھوٹی سی پارٹی رکھتے ہیں کیونکہ ان کے پہلے ایگزام بہت اچھا تھا، جس پارٹی میں ان کا فیوریٹ کھانا بھی ہوتا ہے، تھوڑا بہت سانگ بھی ہوتا ہے، تھوڑی مستی بھی ہوتی ہے، لیکن یہ پارٹی صرف 1 گھنٹے کی تھی۔ اس کے بعد یہ روم میں چلے جاتے ہیں جہاں تھوڑا آرام کرتے ہیں اور پھر سے اسٹڈی اسٹارٹ کر دیتے ہیں۔ اب ان کے بورڈ ایگزامس کافی اچھے جا رہے تھے، سارے ایگزامس میں انہوں نے اچھے سے محنت کی تھی، گیتا اور بھومی نے بھی سارا کام وام چھوڑ کے بچوں پہ دن رات ایک کر دیے تھے۔ جب تک ان کے ایگزامس چلتے ہیں گیتا اور بھومی نے دنیا داری بھی چھوڑ دی، سب کچھ چھوڑ دیا تھا، پر ساری محنت بچوں پہ ہی کی تھی، اس لیے بچوں کے ایگزامس بہت اچھے جاتے ہیں۔ اور جس دن لاسٹ ایگزام ہوتا ہے اس دن تو خوشی اور اننیا کافی زیادہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں۔ اننیا خوشی کو بولتی آج لاسٹ ایگزام ہے جان، آج آپ کی خیر نہیں دیکھنا، آج میں آپ کو جم کے پیار کروں گی، جس پہ خوشی تھوڑا شرماتی ہو گئی تھی کیا ہے اب ایگزام ختم نہیں ہوا، چپ چاپ سے ایگزام دینے چلو۔ اور پھر یہ دونوں ریڈی ہو کے ایگزام دینے کے لیے جاتے ہیں، ایگزام سینٹر میں بھی یہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کے مسکراتے ہیں، اننیا اشاروں اشاروں میں کہتی بچوں آج تو لاسٹ ایگزام ہے، آج کہاں بچو گی مجھ سے، جس پہ خوشی شرمانے لگتی ہے۔ اور پھر فائنلی ایگزام کا پیپر جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا ہے، جسے دیکھ کے اننیا کے فیس پہ تو اور زیادہ خوشی چمکنے لگتی ہے، کیونکہ آج کا سارا پیپر اسے بہت اچھے سے آتا تھا، وہ جلدی سے ایگزام دینے لگتی ہے اور وہاں خوشی بھی ایگزام دے رہی تھی۔ یہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، پر تبھی اننیا دیکھتے خوشی تھوڑی سی پریشان لگ رہی ہے۔ اننیا اشارہ میں اس سے پوچھے کہ کیا دقت ہے، جس پہ خوشی اسے بتاتی ہے کہ اسے اس میں سے ایک لانگ کوسچن نہیں آتا، اور ایک لانگ کوسچن چھوڑنا مطلب اپنے اچھے خاصے مارکس کو خود ہی چھوڑ دینا، جس پہ اننیا اسے اشارہ کرتی ہے کہ ڈونٹ وری، میں ہوں نا، سب ہو جائے گا، جو آتا ہے پہلے سب سے اچھے سے وہ کرو۔ خوشی بولتی ہے ٹھیک ہے، اور پھر جو اسے سب سے اچھا آتا ہے وہ سب کر لیتی ہے۔ اننیا بھی جلدی جلدی اپنا ایگزام لکھتی ہے، اور اب ایگزام ختم ہونے میں سے صرف اور صرف 15 منٹ پڑے تھے، اور یہاں خوشی کا رونے والا چہرہ بنا ہوا تھا کیونکہ اسے پورا ایک لانگ کوسچن آ ہی نہیں رہا تھا۔ وہ بیچاری بہت سوچتی ہے پر اسے کچھ نہیں آتا۔ اننیا نے ٹھان رکھا تھا اس کا پیپر خود چاہے کینسل ہی ہو جائے، پر خوشی کا تو یہ لاسٹ کوسچن وہ چھوڑنے نہیں دے گی، چھوٹنے نہیں دے گی، اس لیے اننیا اسے اپنا پیپر یوں اوپر کر کے دکھاتی ہے جب ٹیچر کی نظر ادھر نہیں ہوتی۔ خوشی سے بولتی ہے بہت رسک ہے، پر اننیا بولتی کچھ نہیں ہوگا۔ اننیا میم پہ نظر رکھتی ہے اور اپنا پیپر یوں خوشی کی طرف کرتی ہے۔ خوشی تو اس کا پیپر دیکھ رہی تھی، پر ساتھ ساتھ باقی کے بچے بھی دیکھنے لگ جاتے، تو خوشی اسے کہتی مجھے مت دکھاؤ، اننیا بولتی چپ چاپ سے دیکھو۔ اب خوشی جو ہے جب وہ اس کا آنسر دیکھتی ہے کہتی ارے اس کا آنسر یہ تھا، یہ تو مجھے آتا ہے، میں ایسی ٹینشن لے کے بیٹھی تھی۔ اننیا بولتی حد ہے، اب جلدی سے لکھو، اور اننیا اپنا پیپر سیدھا سامنے کر کے اسے ریپیٹ پڑھنے لگتی ہے، اور خوشی جلدی جلدی لکھنے لگتی ہے۔ اور تھوڑی دیر بعد ان کا پیپر ختم ہو جاتا ہے، اننیا باہر آتی ہے، خوشی کا ویٹ کرتی ہے، تبھی خوشی دوڑ کے آتی ہے، اننیا کو حق کرتی کہتی تھینک گاڈ جان، آپ نے مجھے دکھا دیا، مجھے یہ آنسر آتا تھا پر پتہ نہیں سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا ہے اسی کوسچن کا آنسر ہے، میں اپنے کبھی کبھی بہت اسٹوپڈ جیسی حرکتیں کرتی ہوں، جس پہ اننیا خوشی کو حق کرتی ہے کہتی کوئی بات نہیں جان، ایسا ہو جاتا ہے، میں خوش ہوں کہ آپ نے اچھے سے پیپر کر لیا۔ اور یہ دونوں پھر ایک دوسرے کو سب کے سامنے وہیں پہ فور ہیڈ پہ کس کر لیتے ہیں اور ایک دوسرے کو حق کر لیتے ہیں، اور سینٹر کے باہر آتے ہیں جہاں گیتا اور بھومی بڑی پریشان کھڑی تھی کہ پتہ نہیں کیا ہوا، ابھی تک یہ لوگ آئے کیوں نہیں۔ تبھی اننیا اور خوشی پھدکتے پھدکتے آتے جو کہتے ہیں یہ ہمارا آخری پیپر ہو گیا، جو کہ بہت اچھا تھا، ہم نے بہت اچھے سے پیپر کیا۔ دونوں بہت زیادہ خوشی منا رہے تھے، اور گیتا اور بھومی ان دونوں کو حق کرتے ہیں کہ تھینک گاڈ، ہم بہت ڈر گئے تھے، سارا پیپر اچھے سے کیا نا، کچھ چھوڑا تو نہیں۔ تو گیتا اور بھومی کے بات سن کے اننیا اور خوشی بولتے نہیں نہیں، ہم نے کچھ بھی نہیں چھوڑا، اور 3 دفعہ پڑھا بھی پیپر دینے سے پہلے، جیسے آپ نے بولا سب صحیح تھا۔ اور پھر دونوں خوش ہو جاتے ہیں اور بچوں کو لے کے گھر آ جاتے ہیں۔ گھر آنے کے بعد بھائی نے پتہ چلتا ہے کہ آج ان کا فیوریٹ کھانا بنا، انہیں بھوک بھی بہت تھی، اتنے دنوں سے ڈھنگ سے نہیں کھا پا رہے تھے، تو آج ان کی پلیٹ میں کھانا ڈالا جاتا ہے، پر اتنے دنوں سے گیتا اور بھومی کے ہاتھ سے کھانے کے کارن اب ان کا من ہی نہیں کرتا اپنے ہاتھوں کو گندا کرے، اپنے ہاتھوں سے کھائیں، جس پہ اننیا بولتی بھائی ہم نہیں کھا رہے اپنے ہاتھوں سے، گیتا مما آپ کھلاؤ نا جیسے ہمیشہ کھلاتی ہو، جس پہ گیتا ہنسنے لگ جاتی ہے۔ وہ ان دونوں بچوں کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتی ہے، یہ لوگ ساتھ میں مستی بھی کرتے ہیں، باتیں بھی کرتے ہیں، اور اننیا اور خوشی دونوں کو
تھینکس بھی بولتے ہیں کہ ہمارے ایگزامس کی وجہ سے آپ نے اپنا سارا کام چھوڑ کے سارا دھیان ہم پہ دیا، ہم بہت لکی ہیں کہ ہمارے پاس آپ جیسے پیرنٹس ہیں۔ اب اننیا بھی نے اپنا فیملی ہی مانتی تھی، اپنے پیرنٹس ہی مانتی تھی، اور وہ ایسے ہی نہیں بولتی تھی پیرنٹس، تو سب بہت خوش ہوتے ہیں، بہت زیادہ مستی کرتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں اور گھومنے پھرنے کی بھی باتیں کرتے ہیں کہ بھائی اب تو ہم پورے 2 ہفتے تک ویکینڈس پہ جائیں گے، بہت زیادہ انجوائے کریں گے، جس پہ اننیا اور خوشی بولتے ہیں ابھی تو ہمیں ہماری نیند پوری کرنی ہے، ہم روم میں جا رہے ہیں سونے کے لیے۔ گیتا اور بھوم بولتے ہیں ٹھیک ہے۔ یہ دونوں سونے چلے جاتے اور بس سارا ٹائم سوتے ہی رہتے، پھر ان کی آنکھ رات میں 10 بجے کھلتی ہے، جنہیں بہت تیز سے بھوک لگی تھی۔ یہ دونوں فریش ہو کے کچن میں جاتے ہیں، پر گیتا ان کے روم میں چلی جاتی ہے، وہ دیکھتی ہے بچیاں روم میں نہیں ہے تو سمجھ گئی ہیں بھوک کے مارے کچن میں ہی گئی ہوں گی، تو گیتا بھی ان کے پیچھے کچن میں چلی جاتی ہے، جو ان کے لیے کھانا گرم کرتی ہے اور اپنے اپنے ہاتھ سے کھانا بھی کھلاتی ہے، پھر یہ سب اکٹھے بیٹھ کے مستی کرتے ہیں۔ اب گیتا تھوڑی تھک چکی تھی، اس لیے بولتی میں سونے جا رہی ہوں، جس پہ وہ سونے چلی جاتی ہے۔ یہاں خوشی اور اننیا کو تو نیند ہی نہیں آ رہی تھی، کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ سو لیا تھا، جس پہ اننیا بولتی چلو نا تھوڑا باہر گھوم کے آتے ہیں۔ خوشی بولتی اتنی رات میں مما کبھی الاؤ نہیں کریں گے، جس پہ اننیا بولتی انہیں نہیں بتاتے نا، پاس میں ہی گھوم کے آتے ہیں۔ خوشی بولتی نہیں نہیں، اتنی رات میں اکیلے جانا سیف نہیں ہے۔ اننیا بولتی کم آن میں ہوں نا آپ کے ساتھ، پھر کیسا ڈر۔ خوشی بہت اچھا ٹھیک ہے۔ یہ لوگ باہر آتے ہیں، پر ڈرائیور انکل بھی اپنے گھر جا چکے تھے اور گارڈز بھی جو ہے وہ کچھ نیند میں تھے، کچھ جاگ رہے تھے۔ یہاں خوشی جو ہے وہ ایک گارڈ کو بولتی ہے کہ ہمیں باہر لے کے جانا ہے، آپ ہمیں باہر لے کے جاؤ۔ گارڈ بولتا ہے اتنی رات میں آپ نے میم سے پرمیشن لی؟ جس پہ خوشی جھوٹ بول دیتی ہے ہاں لے لی۔ گارڈ بولتا ہے ٹھہریے میں بھی ایک بار میم سے پوچھ کے آتا ہوں، جس پہ خوشی بولتی ہے آپ کو سنائی نہیں دیا میں کہ آپ سے جھوٹ بولوں گی؟ جس پہ گارڈ بولتا ہے سوری سوری بیبی، میرا وہ مطلب نہیں تھا، اچھا ٹھیک ہے میں آپ کو باہر لے جاتا ہوں۔ یہاں یہ لوگ گارڈ کے ساتھ گاڑی میں باہر آ جاتے ہیں، جہاں کافی دیر تک باہر گھومتے ہیں، اور پھر اننیا کہتی چلو نا کہیں آئس کریم کھانے چلتے ہیں۔ خوشی بولتی ہے ٹھیک ہے۔ خوشی گارڈ کو بولتی ہے کہیں پاس آئس کریم پارلر کھلا ہے تو وہاں لے جاؤ۔ گارڈ بولتا ہے اوکے بیبی، اور یہ لوگ آئس کریم کھانے کے لیے آئس کریم پارلر چلے جاتے ہیں۔ وہاں یہ لوگ آئس کریم لیتے ہیں اور مزے سے آئس کریم کھاتے ہیں، بہت ساری مستی بھی کرتے ہیں، اور یہاں اننیا اور خوشی ساتھ میں بہت سارے پکس بھی کلک کرتے ہیں، بہت انجوائے کر رہے تھے، پر انہیں کیا پتہ تھا کہ ابھی بھی کوئی ان کا پیچھا کر رہا ہے۔ اب یہ لوگ آئس کریم کھانے کے بعد جیسے آئس کریم پارلر سے باہر نکلتے ہیں کہ تبھی وہاں پہ ایک گاڑی فل سپیڈ میں ان دونوں کی طرف بڑھ رہی تھی، پر اس سے پہلے کہ ان دونوں کا ایکسیڈنٹ ہوتا گارڈ آ کے ان دونوں کو پیچھے کر لیتا، اور انہیں ڈانٹتا بھی ہے کہ آپ دونوں کا دھیان کہاں تھا۔ اننیا اور خوشی گارڈ کو تھینک یو بولتے اور کہتے پتہ نہیں ہم نے دیکھا ہی نہیں، گاڑی اتنی سپیڈ میں آ رہی تھی، سوری ہم سے غلطی ہو گئی۔ گارڈ انکل کہتا ہے اگر تم میں سے کسی کو کچھ ہو جاتا تو میم تو میری جان ہی لے لیتی، بس بہت ہو گیا گھومنا، اب اتنی رات میں باہر گھومنا سیف بھی نہیں، چلو ہم گھر چلتے ہیں۔ جس پہ خوشی بتاتی ارے آپ ہو نا ہمارے ساتھ، ہمیں آپ پہ پورا وشواس ہے، آپ ہمیں کچھ نہیں ہونے دو گے۔ گارڈ بولتا ہے ہاں مجھے پتا ہے میں ہوں، پر پھر بھی سیف نہیں ہے، چلو ہم گھر چلتے ہیں۔ اب گارڈ تو بار بار گھر جانے کا بول رہا تھا، کیونکہ وہ اچھے سے جانتا تھا کہ بھومی کے آلریڈی بہت سے دشمن ہیں، اور اس لیے بھومی نے بول رکھا تھا بچوں کے ہمیشہ خیال رکھنا۔ وہ ڈر رہا تھا اور بار بار گھر جانے کا بھی بول رہا تھا، پر اننیا اور خوشی نہیں مانتے، انہیں تو ذرا بھی گھومنا تھا۔ اتنے دنوں بعد تو وہ آزاد ہوئی تھی پڑھائی کے ٹینشن سے، اب وہ تھوڑی مستی کرنا چاہتے تھے۔ تبھی اننیا خوشی کو بولتے ہیں یار یہ گارڈ تو بہت اسٹرکٹنس کر رہا ہے، ہم کہیں اکیلے میں نہیں جا سکتے۔ خوشی بہت ہی مطلب اننیا بہت ہی چلو نا مجھے آپ کے ساتھ لانگ ڈرائیو پہ جانا ہے، گاڑی میں چلاؤں گی۔ خوشی تو صاف منع کر دیتی ہے، اننیا بہت ہی چلو نا پلیز کچھ نہیں ہوگا پلیز، مجھے آتی ہے گاڑی چلانی یار، میں ڈرائیور انکل سے ہی سیکھی، آپ کو مجھ پہ وشواس نہیں ہے کیا؟ اننیا یہاں بچوں کی طرح ضد کرنے لگتے ہیں۔ خوشی بہت ہی اچھا ٹھیک ہے، اور پھر یہ لوگ گاڑی میں جا کے بیٹھتے ہیں، لیکن ڈرائیور انکل یہ بھی ڈرائیو کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ہی اننیا بولتی میرے پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے اور ایسے ہی گاڑی روکنے کا بولتی ہے۔ جیسے ہی گاڑی رکتی ہے اننیا گاڑی سے نیچے اتر جاتی ہے، ڈرائیور انکل اس کے پیچھے پیچھے جاتے ہیں کہ اننیا بیبی کیا ہوا، آپ ٹھیک تو ہو نا؟ پر اتنے میں ہی خوشی پیچھے سے اننیا کو اشارہ کرتی ہے، اننیا گارڈ انکل کو پش کرتے اور جلدی سے گاڑی میں بیٹھتے کہتی سوری ہم بس تھوڑی دیر میں گھوم کے گھر چلے جائیں گے، آپ گھر چلے جانا، اور ایسے بول کے گاڑی سٹارٹ کر دیتی ہے۔ بیچارہ گارڈ ان کے پیچھے بھاگتے رہتا پر اننیا اور خوشی گاڑی ہی نہیں روکتے، یہ دونوں کافی دور آ جاتے ہیں، اور اننیا کہتی یہ دیکھا میں نے بولا تھا نا میری ڈرائیونگ اچھی ہے، میں کچھ نہیں ایکسیڈنٹ وغیرہ کچھ بھی نہیں کروں گی۔ خوشی بولتی ہاں آپ تو بہت اچھے سے گاڑی چلا رہے ہو، آپ مجھے بھی سکھا دینا۔ اننیا بولتی ہاں ٹھیک ہے، اور پھر اننیا میوزک لگاتی ہے، یہ دونوں لانگ ڈرائیو پہ نکل جاتی ہیں، بہت زیادہ مستی بھی کرتی ہیں، بہت ہی زیادہ انجوائے کرتی ہیں، اور
ایک جگہ پہ انہوں گاڑی روک دی. خوشی بولتی ہے کیا ہوا, گاڑی کیوں روکی؟ اتنے میں ہی انہوں نے اپنی سیٹ بیلٹ کھول دیتی ہے اور خوشی کے قریب جا کے اسے کس کرنے لگتی ہے. خوشی بھی تھوڑی رومانٹک ہو جاتی ہے اور وہ بھی اسے کس کرنے لگتی ہے. خوشی بھی اپنی سیٹ بیلٹ کھول دیتی ہے اور ایک دم انہوں کے اوپر آ جاتی ہیں جہاں وہ اسے بہت زیادہ کس کر رہی تھی. اور یہ دونوں ایسے ہی ایک دوسرے کو بہت زیادہ کس کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ ایک دوسرے کو لپس پہ بائٹ بھی کرتے ہیں. تبھی وہاں پہ ایک گاڑی آ جاتی ہے جو ان کے آگے آ کے رک جاتی. خوشی ایک دم اپنی سیٹ پہ جا کے بیٹھتی ہے اور تبھی ایک آدمی آ کے جو ہے وہ یوں نوک نوک کرتا ہے ان کی ونڈو پہ. اننیا ونڈو نیچے کرتی ہے اور یہ ایک پولیس والا تھا جو انہیں کہتے تم دونوں تو بہت چھوٹی ہو, کیا کر رہی ہو اکیلی گاڑی میں؟ یا اننیا گھبرا جاتے ہو, کہتی نہیں نہیں ہم اکیلے نہیں ہیں, وہ تو ہم اپنے انکل کے ساتھ ہیں. کہتے اچھا کہاں ہے تمہارا انکل, اور یہ ڈرائیونگ سیٹ پہ تم کیا کر رہی ہو, کیا تم ڈرائیو کر کے آئی ہو؟ تبھی وہاں پہ کہیں سے جو ہے وہ گارڈ انکل دوڑتا دوڑتا آ جاتا ہے. کہتے نہیں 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 میں گاڑی چلا کے آیا ہوں, وہ تو میں یہیں باہر گیا تھا ایک کال پہ بات کرنے کے لیے, سگنل ایشو تھے نا اسی لیے. تو کہتے پھر یہ ڈرائیونگ سیٹ پہ کیا کری ہے؟ تو گارڈ انکل کہتے ہیں وہ بچی ہے نا تو بس ایسے ہی بیٹھ گئی ہوگی. اننیا بیٹا کیا کری ہو, پیچھے پیچھے جا کے بیٹھو. اور ایسے اننیا کو پیچھے بھیج دیتا ہے جس سے خوشی بھی نیچے اترتی ہے اور وہ بھی اننیا کے ساتھ پیچھے جا کے بیٹھ جاتا ہے. یہاں گارڈ انکل پولیس سے سوری کرتا ہے کہ یہاں بچیوں کو اکیلا چھوڑ کے جانے کے لیے, اور وہ گاڑی چلاتا ہے اور پھر گھر کی طرف گاڑی لے کے جاتے ہیں. یہاں پورے ٹائم یہ لوگ شانت بیٹھے تھے. جیسے گھر پہنچتے ہیں تو گارڈ انکل ان دونوں اوپر شاؤٹ کرتے ہیں, ان پہ چلاتا ہے, جس پہ اننیا سوری کرتی ہے اور خوشی بھی. گارڈ انکل کہتے ہیں تم لوگ کو پتہ نہیں ہے کہ تم لوگوں نے اپنی جان کتنی بڑی رسک میں ڈالی, اگر تم دونوں کو کچھ ہو جاتا تو میں گیتا میم اور بھومی میم کو کیا جواب دیتا, رسپانسبلٹی تو میری ہی ہو نا تم دونوں. اور جس پہ اننیا اور خوشی بھی سمجھ آتا ہے کہ انہوں نے غلط کیا اور وہ سوری بھی بولتے اور پرومس کرتے کہ آج کے بعد ایسا کچھ بھی نہیں کریں گے, لیکن آپ پلیز ہمارے پیرنٹس کو مت بتانا. جس پہ گارڈ بولتا ہے ٹھیک ہے تم پرومس کرو ایسی حرکت نہیں کرو گی تب بھی میں پرومس کروں گا. تو یہ تینوں ہی پرومس کرتے ہیں کہ کسی کو کچھ بھی نہیں بتائیں گے. اور پھر اننیا اور خوشی دونوں روم میں چلے جاتے ہیں جہاں اننیا بولتی آج تو بڑا مزہ آیا. خوشی بولتی ہاں وہ تو ہے. خوشی آ کے لیٹتی ہے, اتنے اننیا ایک دم سے خوشی کے اوپر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ جو گاڑی میں ادھورا رہ گیا کیوں نہ اسے پورا کیا جائے. جس پہ خوشی شرماتی ہے اننیا ایک دم سے اس کے اوپر آ کے اسے کس کرنے لگتی ہے اور خوشی کے ہاتھ میں ایک دم اوپر کر دیتی ہے. اس کے دونوں ہاتھوں کو اوپر کرنے کے بعد وہ خوشی کو بہت ہی زیادہ کس کر رہی تھی. خوشی بھی اسے کس کر رہی تھی اور دونوں ایک دوسرے میں مدہوش ہو رہے تھے. دیکھتے ہی دیکھتے اننیا خوشی کی ڈریس کو ریموو کرنے لگتی ہے, پر اتنے میں ہی ان لوگوں کی ونڈو پہ کچھ آ کے لگتا ہے جس سے اننیا پیچھے ہوتی ہے اور وہ ونڈو کے پاس جاتی ہے. وہاں وہ جیسے ہی ونڈو کے پاس جاتی ہے تو وہاں تو کچھ بھی نہیں تھا. کہتی ارے کچھ تو مجھے ایسا لگا شور ہوا ہے یہاں سے. خوشی ہوتی مجھے تو کچھ آواز نہیں آئی. اننیا بولتی اچھا چلو پھر میرا وہم ہوگا. اننیا ایسی بول کے خوشی کے پاس آ کے لیٹتی ہے اور اسے کس کرنے لگتی ہے, پر اتنے میں خوشی بولتی مجھے بہت زور سے نیند آ رہی ہے, اور خوشی پھر سے سو جاتی ہے. اننیا ہنستے کہتی یہ لڑکی بھی نا بس سوتلو رام ہے ایک نمبر کی, جب دیکھو سو ہی جاتی ہے. اور پھر اننیا خوشی کو بہت پیار سے کس کرتی ہے, اسے اپنی باہوں میں بھرتی ہے اور تھوڑی دیر میں اننیا بھی سو جاتی ہے. اگلے دن یہ دونوں 10-12 بجے تک سوتے ہی رہتے ہیں, اور جب ان کی آنکھ کھلتی ہے صبح کے 11 بج چکے تھے. اور پھر یہ دونوں جلدی سے فریش ہو کے نیچے جاتے ہیں جہاں گیتا ان کے لیے بریک فاسٹ لگاتی ہے, پر بھومی وہاں نہیں تھی. اننیا پوچھتی ہے کہ بھومی مما کہاں ہے, تو بتاتی ہے تمہاری بھومی مما تو آفس چلی گئی تھی, انہیں کچھ کام تھا. جس پہ اننیا بولتی ارے آپ لوگ تو ویکینڈ کی بات کر رہے تھے اور ابھی دیکھو کوئی ٹائم ہی نہیں دے رہا ہمیں. جس پہ گیتا بولتی ارے کوئی بات نہیں, ہم کل چلیں گے نا ویکینڈ انجوائے کرنے کے لیے, ابھی چلو تم لوگ بریک فاسٹ کر لو. اور پھر وہ لوگ اچھے سے بریک فاسٹ کرتے ہیں. تبھی باہر گاڑی رکتی ہے تو اننیا خوشی کی ماری کہتی ہے یہ بھوماما آ گئی, بھوماما آ گئی. ویسے بولتے ہوئے مین گیٹ کی طرف بھاگتی ہے, لیکن تبھی سامنے سے کوئی اور نہیں بلکہ اننیا کی ریل مما آ جاتی ہے, جنہیں دیکھ کے اننیا ایک دم سے اپسیٹ ہو جاتی ہے اور وہ انہیں اگنور کر کے واپس روم میں جانے لگتی ہے. پر خوشی اس کا ہاتھ تھام لیتی ہے. اننیا بولتی ہے میرا ہاتھ چھوڑو. خوشی بولتی ہے بیٹھ جاؤ. تو اننیا ادھر ہی بیٹھ جاتی ہے جہاں اننیا کی مما اننیا کو دیکھے ہی جا رہی تھی. وہ کہتی بیٹا دیکھو میں تمہارے لیے کچھ گفٹس لائی ہوں. پر اننیا نہ ہی وہ گفٹس کی طرف دیکھتی ہے نہ ہی انہیں تھامتی ہے, پر خوشی وہ گفٹس لے کے رکھ دیتی ہے. کہتی تھینک یو آنٹی, اننیا کو یہ بہت اچھے لگیں گے ہے نا اننیا. اننیا بولتی اور پھر اننیا کی مم کہتی ہے اننیا بیٹا کیسی ہو تم. اننیا کچھ بھی رسپانس نہیں دیتی. اننیا کی مم کہتی ہے کہ سوری بیٹا تمہارے بورڈ ایگزامس میں آ نہیں پائی. جس پہ اننیا بولتی کوئی نئی بات تھوڑی ہے, مجھے عادت ہے. جس پر اس کی مم کہتی کیا تم میرے ساتھ گھر نہیں چلو گی.
अनन्यावती कौन सा घर? वही घर जिससे आपने मुझे धक्का दे के अपने हाथों से बाहर निकाला था? क्या उसी घर की बात कर रही हैं आप? तो नहीं, मैं उस घर में वापस कभी भी नहीं जाऊँगी। अनन्या की मॉम रोने लगती है, माफ़ी माँगने लगती है, पर अनन्या का तो कोई असर ही नहीं हो रहा था उनकी माफ़ी का, उनके रोने का। वो बोलती है कि मैं आपके साथ कहीं भी नहीं जाऊँगी और यही मेरा आखिरी फ़ैसला है, और ऐसे ही बोल के अनन्या वहाँ से चली जाती है। जिस पे खुशी भी उसके पीछे जाती है, उसे समझाती है कि गलती तो इंसानों से ही होती है ना। आपकी मम्मा को आप अपनी गलती का एहसास है और वो आपसे माफ़ी मांग रहे हैं, तो आई थिंक आपको उनको माफ़ कर देना चाहिए। जिस पे अनन्या बोलती है कि आप मुझे अपने घर से भगाना चाहती हो खुशी, तो साफ साफ बोल दो ना। जिस पे खुशी बोलती है आप ऐसे कैसे बात कर सकती हो मेरे साथ? आपको पता है ना मैं ऐसा कभी भी नहीं सोच सकती, मैं आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, भला मैं क्यों चाहूँगी कि आप मुझसे दूर जाओ? अनन्या बोलती फिर क्यों मुझे बार बार उनके साथ जाने का बोल रही हो? खुशी बोलती क्योंकि वो आपकी माँ है और वो अब पछता भी तो नहीं है, वो चाहती है आप उनके साथ वापस चली जाओ। जिस पर अनन्या बोलती पर मुझे नहीं जाना खुशी, मुझे अगर फोर्स किया तो मैं यहाँ से भी चली जाऊँगी समझी, पर उनके घर कभी भी नहीं जाऊँगी। तो यहाँ खुशी अनन्या को समझाने लगती है, पर अनन्या तो कोई भी बात नहीं मान रही थी और गुस्से से घर से ही बाहर चली जाती है। खुशी भी उसके पीछे पीछे जाती है, उसे मनाने लगती है। ये लोग मेन रोड पे ही खड़े थे कि तभी एक गाड़ी आके इनके पास रुकती है। खुशी उस गाड़ी की तरफ यूँ देख ही रही थी कि तभी उसमें से 3 आदमी बाहर निकलता है जिन्होंने मास्क लगा रखा था, और वो इन दोनों को ही ज़बरदस्ती गाड़ी में बिठाने लगते हैं। अब ये इनकी ये जो किडनैपिंग थी ना, वो इनके घर के बिल्कुल सामने ही हुई थी और इन्हीं के घर का एक गार्ड देख लेता जो उनके पीछे भागता भी है पर रोक नहीं पाता। यहाँ अनन्या की मॉम रिक्वेस्ट करती है कि प्लीज़ अनन्या को मना के मेरे साथ मेरे घर वापस भेजो, मैं प्रॉमिस करती हूँ मैं उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखूँगी, कभी उस पर गुस्सा भी नहीं करूँगी, कभी चिल्लाऊँगी भी नहीं। जिस पे गीता उन्हें बोलती है कि हम उसके साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, हमने उसे नहीं रोका, आप उसे मनाओ, अगर वो जाएगी तो हम उसे बिल्कुल भी नहीं रोकेंगे। इतने में गार्ड दौड़ता दौड़ता आता है जो कहता है कि वो खुशी बेबी और अनन्या बेबी को कोई गाड़ी में डाल के लेके आते, ये दोनों परेशान हो जाते हैं क्या। और गीता तो परेशान होकर मारे बाहर भागती है, पर इतने में वो गाड़ी तो वहाँ से जा चुकी थी। पता भी नहीं था किसने किडनैप किया, क्यों किया, कुछ भी नहीं पता था। सब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। खुशी गार्ड्स को बहुत डांटती है, तुम लोग अंधे थे क्या, बच्चों का ख्याल क्यों नहीं रखा, उसे अकेले बाहर जाने क्यों दिया, बहुत ज़्यादा डांट लगाती है। गार्ड्स हर जगह बच्चियों को ढूंढ रही थी, यहाँ गीता भी ढूंढ रही थी, नैना की मम्मी बहुत हाइपर हो जाती है और वो भी खुशी और अनन्या को ढूंढने के लिए गीता के साथ निकल पड़ती है। हाँ, गीता जब काफ़ी देर ढूंढती है नहीं मिलती तो वो भूमि को कॉल कर देती है, उसे सब बता देती है और बहुत ज़्यादा रोने लगती है। थोड़ी देर में भूमि आ जाती है, वो हक करती है गीता को और कहती है मैं प्रॉमिस करती हूँ बच्चियों को कुछ नहीं होगा, हम ढूंढ लेंगे, प्लीज़ रोना बंद करो। पर खुशी तो के बारे में और अनन्या के बारे में सोच सोच के गीता पागलों की तरह रोए जा रही थी। हाँ, भूमि भी अब बहुत ज़्यादा रोने लगती है क्योंकि वो भी बच्चों से बहुत प्यार करती थी। अब ये तीनों पेरेंट्स डिसाइड करते हैं कि रोने का टाइम नहीं है, हमें हमारी बच्चियों को ढूंढना होगा, वो भी मिलके, और फिर ये सब मिलके बच्चियों को ढूंढने लगते हैं। और थोड़ी ही देर में एक गार्ड कॉल करता है जो कहता है मैम मुझे सीसीटीवी फुटेज मिल गई है, और वो फुटेज जो है वो उस घर के सामने थी जिस घर के सामने मतलब ये हुआ था, मतलब घर के सामने मेन रोड था और मेन रोड पे वाक़या हुआ था, तो उस घर की फुटेज में रिकॉर्ड हुआ था। तो वो फुटेज में ये लोग गाड़ी का नंबर देख लेते हैं। अब भूमि के तो ऑलरेडी बहुत बड़े बड़े लोगों के साथ उठना बैठना और कॉन्टैक्ट्स थे, तो वो उन्हें कॉल करती है और उन्होंने उस गाड़ी की इन्फॉर्मेशन निकालने का बोल दिया। थोड़ी देर में भूमि के पापा जो कोर्ट में थे उन तक भी ये बात पहुंच जाती है कि अनन्या और खुशी किडनैप होगी। वो भी दौड़े दौड़े आ जाते हैं और वो भी अपने सारे लिंक्स यूज़ करने लगते हैं, लेकिन कहीं भी बच्चों का कुछ पता नहीं चल रहा था। अब भूमि को कुछ समझ में नहीं आता, इसलिए वो अपनी पुरानी टीम वापस बुला लेती है, यानी कर्नल अंकर और अपना बाकी पूरी जो टीम इन्होंने बनाई थी वो सब वापस आ जाते हैं। और अब इन सब का एक ही मिशन होता है, खुशी और अनन्या को कहीं से भी ढूंढ निकालना। सब पागलों की तरह उन्हें ढूंढ रहे थे, हर एक जगह हर एक पुलिस स्टेशन में बच्चों की पिक्स थी जो उन्हें ढूंढा जा रहा था। काफ़ी सारी स्पेशल फोर्स भी लगा रखी थी, लेकिन इन सब के बावजूद भी बच्चों का कुछ भी पता नहीं चल रहा था। यहाँ सब बहुत ज़्यादा परेशान हुए हुए थे और वहाँ दूसरी तरफ अनन्या और खुशी, उन दोनों की जब आँख खुलती है वो दोनों एक दूसरे को एक बंद रूम में देखते हैं और डर जाते हैं कि हम दोनों को यहाँ कौन लाया। एक दूसरे को आज़ाद करने की कोशिश करते हैं, खुद को आज़ाद करने की कोशिश करते हैं, पर यह नामुमकिन सा लग रहा था क्योंकि इन लोगों के हाथ पाँव सब कुछ बांधे हुए थे, ये लोग हिल तक नहीं पा रहे थे, तो कैसे यहाँ से बाहर निकलते। तभी एक मास्क पहना इंसान वहाँ आता है जिसे देख के अनन्या चिल्लाती है कि कौन हो तुम और हमें यहाँ क्यों बंद करके रखा है, तुम लोग जानते नहीं हो
کہ ہماری فیملی کون ہے، ہمارا بیک گراؤنڈ کیا ہے، تم لوگ کی جان لے لیں گے جب انہیں پتہ چلے گا۔ اب تک تو انہیں پتہ چل بھی گیا ہوگا کہ ہم لوگ کڈنیپ ہو چکے ہیں، تم لوگ کو جان سے مار دیں گے، سمجھے، چھوڑ دو ہمیں جانے دو، ابھی بھی ٹائم ہے۔ اننیا اور خوشی تو ڈرانے اور دھمکانے لگتا ہے اس انسان کو، پر جب وہ انسان اپنا چہرہ دکھاتا ہے، اپنا ماسک اتارتا ہے، تو یہاں اننیا تو پوری طرح سے ڈر جاتی ہے، کیونکہ یہ انسان کوئی اور نہیں بلکہ اننیا کے اسٹیپ ڈیڈ تھے۔ اننیا کے اسٹیپ ڈیڈ کتنے ہی گھٹیا انسان تھے، یہ بات اننیا سے بہتر تو اور کوئی بھی نہیں جان سکتا تھا۔ انہیں دیکھتے تو اننیا ایک دم ڈر جاتی ہے، پر خوشی وہ بالکل بھی نہیں ڈرتی، وہ کہتی اوہ یہ تم ہو، ہماری ہمت کیسی ہو اننیا مجھے کڈنیپ کرنے کی، ہمیں ابھی چھوڑ دو ورنہ تمہارا بہت برا حشر ہوگا۔ وہ تو ڈرائی جا رہی تھی، اسے دھمکیاں دی جا رہی تھی، پر اس پہ تو کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا تھا۔ وہ اننیا کے قریب آتے اور اس کے فیس کو چھونے لگتے ہیں۔ اننیا اپنا فیس ادھر ادھر کرتی ہے، خوشی چلاتی ہے تو اسے کیوں چھو رہے ہو، ہاں ہمت ہے تو مجھے چھو کے دکھاؤ، تمہاری جان لے لوں گی میں، اسے چھونا بھی مت، تمہارے ہاتھ توڑ دوں گی، ایسے اسے ڈرانے لگتی ہے۔ پر اننیا وہ تو خود ہی بہت ڈری ہوئی تھی، وہ تو اپنی آنکھیں بند کرتی ہے اور چپ چاپ بس ڈری اور سہمی ہوئی بیٹھی ہوتی ہے۔ سو گائز آج کے لیے اتنے ہی، ملتے ہیں پھر نیکسٹ پارٹ میں اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے پارٹ میں کیا ہوگا، کیا اننیا یا خود کو اور خوشی کو اس جانور انسان سے بچا پائے گی، کیونکہ اس انسان کہنا تو غلط ہی ہو گئی، تو کسی جانور سے بھی بدتر ہے، اتنا گھٹیا انسان تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ سو گائز ملتے ہیں پھر نیکسٹ پارٹ میں، دیکھتے ہیں کہ آنے والے پارٹ میں کیا ہوگا، اس انسان کا مقصد کیا ہے، اس نے کیوں ان دونوں بچوں کو کڈنیپ کیا، یہ سب جاننے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا نیکسٹ پارٹ میں۔ تب پھر نیکسٹ پارٹ میں، تب تک لیے ٹاٹا بائے بائے۔ پر یہاں جان سے پہلے پیار سے چھوٹی سی نمبر سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو جلد سے اس ویڈیو کو لائک کر دو، کامنٹ کر دو، شیئر کر دو، چینل کو کر لو جلدی سے سبسکرائب۔ ملتا ہے پھر نیکسٹ پارٹ میں، تب تک لیے ٹاٹا بائے بائے۔